नए आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने शहबाज शरीफ को बताया है कि इमरान खान अगली मरतबा 60-40 से जीत कर आएगा, यानी कि उसकी जीत के 60% इम्कानात हैं। और अगर पूरे मुल्क में इलेक्शन किए जाएं तो तकरीबन 60% सीटों के ऊपर इमरान खान जीतेगा और बाकियों के ऊपर पीडीएम के चंद ही लोग और उनके बाद जो बचेंगे वो आज़ाद होंगे। मोहित पीरजादा ने ये इंकशाफ करते हुए मजीद ये भी कहा है कि जिसके बाद आर्मी चीफ से जब शहबाज शरीफ ने मशवरा तलब किया तो फिर उन्हें ऐसा मशवरा दिया गया कि जो पाकिस्तान के हक में भी था और पाकिस्तान की सियासत को बेहतर भी कर सकता था। जबकि मोहित पीरजादा का कहना है कि अगर पीडीएम हुकूमत अब की बार ये गलती करती है कि वो पहले सूबाई हलकों के इलेक्शन करवाए और उसके बाद फिर कौमी हलकों के अलग से इलेक्शन करवाए तो फिर इनके बचने के कोई चांसेस नहीं है, क्योंकि अगर सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन ही करवाए जाएं तो उनमें ही इमरान खान ने 75% तक सीटें अपने नाम कर लेनी हैं और पीडीएम और नून लीग अपने खाली हाथ देखकर रोती पीटती रह जाएंगी। जनरल बाजवा के बाद इमरान खान ने बहुत ज्यादा मेहनत और कोशिश के बाद पाकिस्तानी कौम को अपने साथ खड़े करने में कामयाबी हासिल कर ली है, लेकिन दूसरी ही जानिब पीडीएम के अंदर मौजूद 13 सियासी जमातें भी हार मानती नजर नहीं आ रही हैं और उनकी ये कोशिश है कि किसी न किसी तरह इमरान खान को रास्ते से हटा दिया जाए, इसका पत्ता काट दिया जाए और इसकी पूरी की पूरी पार्टी को दीवार से लगा दिया जाए। जिसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इमरान खान के साथ पाकिस्तान के न सिर्फ 22 करोड़ अवाम खड़े हो चुके हैं बल्कि उसके साथ साथ 1 करोड़ के करीब ओवरसीज पाकिस्तानी भी ऐसे हैं कि जो इलेक्शन के अंदर भरपूर तरीके से अपना किरदार अदा कर सकते हैं। और अगर ओवरसीज पाकिस्तानियों को इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने की इजाजत दी जाए और उनके वोट काउंट किए जाएं तो यकीन जानिए कि फिर इमरान खान की जीत 60% से 75% और 80% तक जाने के इम्कानात भी वाजे हो चुके हैं। कई मरतबा पाकिस्तान समेत दुनिया के बड़े बड़े इदारों ने सर्वे किए और उन तमाम सर्वेस के अंदर इमरान खान की जीत का ऐलान किया गया। यही वजह है कि अब शहबाज शरीफ को समझ में नहीं आ रहा कि आखिर वो किस तरह से ऐसा फैसला ले कि जिसके नतीजे के अंदर इनकी पार्टी की सियासत भी बच जाए, इमरान खान भी कामयाब ना हो पाए और आने वाला वक्त भी इन्हीं की पार्टी का हो। मगर उसको कोई भी ऐसा रास्ता अब तक नजर नहीं आया है और कभी नजर आएगा भी नहीं, क्योंकि इन लोगों ने हमेशा धौंस धांधली 2 नंबरी की सियासत की थी और इनके मुकाबले के अंदर आसिफ जरदारी इनसे बड़ा और धौंस धांधली करने वाला था। ये लोग हमेशा से अपनी सियासत को धौंस धांधली के जरिए ही कामयाब करवाते आए थे, मगर अब पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि ना तो इनकी डील इनके किसी काम आ रही है, ना ही इनकी वो तमाम तर बातें और ना ही वो नारे के जो माजी के अंदर लगाकर ये अपनी पार्टी को कामयाब करवा लिया करते थे और अपनी पार्टी को जितवाने में भरपूर तरीके से पार्टिसिपेट किया करते थे। एक जानिब शहबाज शरीफ को आर्मी चीफ ने ये बुरी खबर सुनाई है तो दूसरी जानिब अब जरदारी के बेटे बिलावल ने भी आसिफ अली जरदारी के कहने के ऊपर शहबाज शरीफ को एक ऐसी खबर दे दी है कि जिसने शहबाज शरीफ के छक्के छुड़वा कर रख दिए हैं और अब शहबाज शरीफ को बाकी रही सही इज्जत और सियासत भी डूबती नजर आ रही है। शहबाज शरीफ को आखिर कौन सी ऐसी बात बिलावल ने बताई है, आइए आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको वो बात बताने के साथ साथ ये भी समझाने की कोशिश करते हैं कि अब आर्मी चीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी के इन 2 दावों ने किस तरह से ना सिर्फ नून लीग को बिल्कुल ही अकेला करके रख दिया है बल्कि उसके साथ साथ नून लीग के तमाम रहनुमाओं की नींदें भी हराम करके रख दी हैं। मगर उससे पहले अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करना हरगिज मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। नाज़रीन गिरामी, आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने शहबाज शरीफ को बताया है कि तुम तकरीबन 60% बुरी तरह हार सकते हो और इमरान खान आने वाले सूबाई इलेक्शन के अंदर 60% जीतने के चांसेस अपने पास रखता है। ये खबर मोहित पीरजादा ने पाकिस्तानी कौम को बताई है और उनके इस इंकशाफ के बाद अब बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी हाथ खड़े करना शुरू कर दिए हैं और आसिफ अली जरदारी के हुक्म के ऐन मुताबिक उसने शहबाज शरीफ और बाकी पीडीएम जमातों को वाज़े तौर पर यह पैगाम दे दिया है कि सैलाब ज़दगान के लिए आने वाली इमदाद में से अगर सिंध को उसका हिस्सा ना दिया गया तो उनके लिए फिर वफाकी हुकूमत के साथ मजीद खड़े रहना या इनका साथ देना नामुमकिन हो जाएगा। और ये सब कुछ सिर्फ उसने इसीलिए कहा है क्योंकि वो अब नून लीग और पीडीएम के साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान से भी अपने रास्ते अलग करने का फैसला कर चुके हैं, क्योंकि उन्हें अच्छी तरह पता चल चुका है कि शहबाज शरीफ के लिए पाकिस्तानी कौम के दिल में अब नरम गोशा हरगिज नहीं रहा है। जबकि दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान ने भी शहबाज शरीफ को अकेला छोड़ने का ऐसा फैसला
فیصلہ کیا ہے کہ اس نے اپنے گورنر کو جو KPK کے اندر ہے اسے یعنی عارف علوی کے پاس بھیجا کہ وہ عمران خان کے ساتھ کوئی ڈیل کرے اور اس ڈیل کے نتیجے کے اندر KPK کے اندر مولانا فضل الرحمان کی جماعت اور PTI کا اتحاد ہو جائے اور پھر یہ دونوں الائنس کر کے وہاں کا الیکشن جیت لیں. مگر بلاول بھٹو زرداری نے جس طرح شہباز شریف کو اکیلا چھوڑا ہے اسی طرح مولانا فضل الرحمان کے بھی شہباز شریف کو اکیلا چھوڑنے کی یہ سازش ناکام ہوتی نظر آ رہی ہے, کیونکہ عمران خان نے واضح اور دو ٹوک لفظوں میں یہ جواب دے دیا ہے کہ KPK تو کیا پاکستان کے کسی بھی علاقے میں ان کرپٹ چوروں اور ڈاکوں کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا, نہ ہی ان کے ساتھ ماضی میں نے اتحاد کیا تھا اور نہ ہی مستقبل میں بھی کروں گا. اللہ تبارک و تعالی پاکستان اور پاکستانی قوم کے لیے اکیلے ہی ہر مار کا سر کرنے والے عمران خان کی حفاظت فرمائے اور اسے آنے والے الیکشنز کے اندر بھرپور کامیابی دے. اگر آپ اس دعا میں شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن کے اندر آمین ضرور لکھ دیجیے گا. اب شہباز شریف کی آپ دوسری سب سے بڑی ٹینشن یہ دیکھیں کہ مریم بی بی نے بھی شہباز شریف کو دھونا شروع کر دیا ہے, بلکہ وہ تو اپنی تقریروں کے اندر یہ تک بھی کہہ جاتی ہے کہ یہ حکومت تو ہماری ہے ہی نہیں, ہماری حکومت تو وہ ہوگی کہ جس کے اندر نواز شریف ہوگا اور اس کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے پاکستان چل رہا ہوگا. یعنی اس نے اپنے چچا کی سیاست اور اس کی حکومت سے خود کو بالکل علیحدہ کرنا شروع کر دیا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ اب شہباز شریف کی کمر میں بھی زیادہ درد رہنے لگا ہے اور وہ ڈپریشن سے بچنے کی گولیاں کھانے کے اوپر مجبور ہو چکا ہے. شہباز شریف کو اب کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا, اس کے سارے قریبی ساتھی اس کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں, اس کی بھتیجی اور سکے بھائی نے بھی اب اس کو خالی ہاتھ چھوڑ دیا ہے, کیونکہ اب ان کو وہ ڈیل پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی تھی کہ جو شہباز شریف اور نواز شریف کے درمیان تھی کہ شہباز خاندان ہمیشہ پاکستان کے صوبوں کا وزارت اعلیٰ سنبھالنے والا ہوگا, جبکہ نواز خاندان ہمیشہ پاکستان کے وزیر اعظم بننے کے حوالے سے ڈیل میں فائنلائز ہوئے تھے. لیکن اب کی بار گیم اس وقت خراب ہوئی کہ جب مریم نواز کی جگہ شہباز شریف پاکستان کا وزیر اعظم بن گیا, اور اس گیم کو مزید خراب کرنے میں حمزہ نے اپنا کردار اس وقت ادا کیا کہ جب وہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ بن کر بیٹھ گیا. اب آپ سوچئے کہ ایک جانب شہباز شریف پاکستان کا وزیر اعظم اور اس کا بیٹا پنجاب کا وزیر اعلیٰ, اور دوسری جانب نواز شریف کے گھر کے اندر کوئی ایک بڑا عہدہ نہیں تھا, نہ ہی نواز شریف پاکستان کا وزیر اعظم تھا, نہ ہی مریم پنجاب کی وزیر اعلیٰ. اور یہی بات ان دونوں باپ بیٹی کو بہت زیادہ تکلیف دیتی رہی, اور یہی وجہ ہے کہ اب مریم نواز نے بھی اپنے باپ کو واضح طور پر کہا ہے کہ چچا شہباز کو کھڈے لائن لگاؤ, اس کی سیاست سائیڈ پر کرو, کیونکہ اس نے ہماری سیاست کو نہ صرف نقصان دیا ہے بلکہ ہمارے ساتھ جو ڈیل کی ہوئی تھی اس ڈیل کو بھی توڑ دیا ہے. اور شہباز شریف کو جب سے یہ خبریں ملی ہیں اس کے بعد سے اس کے گروپ نے بھی اس کو اکیلا چھوڑنا شروع کر دیا ہے. پہلے مریم نواز نے لاہوری اور پنڈی کے علیحدہ علیحدہ نون لیگی گروپ بنائے اور ان کے مرکزی رہنما ایک دوسرے کے خلاف ٹویٹر کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر, ٹی وی کے اوپر بیانات دیتے اور ایک دوسرے کی مخالفت کے اندر باتیں کرتے نظر آئے تھے. لیکن اس کے بعد حالات مزید سنگین ہوتے چلے گئے اور اب حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ نہ ہی اب عمران خان سے شہباز شریف جان چھڑوا پا رہا ہے, نہ ہی وہ اسٹیبلشمنٹ سے مدد لے پا رہا ہے, نہ ہی اس کو یہ راستہ نظر آ رہا ہے کہ الیکشن میں کس طرح دھاندلی کرنی ہے, اور نہ ہی اسے کسی اور جگہ سے کوئی امید کی کرن نظر آ رہی ہے. عمران خان کی بغض کے اندر اس نے امریکہ کے کہنے پر پاکستان کی حکومت تو سنبھال لی, مگر شاید وہ یہ بھول گیا تھا کہ امریکہ ہمیشہ اپنا مفاد نکلنے کے بعد اکیلا چھوڑ دینے کا ایسا عادی ہے کہ وہ ٹیشو پیپر کی طرح کسی کو بھی استعمال کرتا ہے اور پھر اسے ڈسٹ بن کی نظر کر دیا کرتا ہے. شہباز شریف کے ساتھ بھی اب بالکل ایسا ہی ہاتھ ہوا ہے, یہ نہ گھر کا رہا ہے نہ گھاٹ کا رہا ہے. اور مریم بی بی نے شہباز شریف کے خلاف اب جو محاذ کھڑے کر دیے ہیں تو عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کو تو کوئی ضرورت ہی نہیں رہی کہ وہ شہباز شریف کی کرپشن, اس کی دو نمبریاں یا اس کی ناکامیاں اور نااہلیاں پاکستانی قوم کو بتائیں, کیونکہ یہ ذمہ داری اب مریم نواز شریف بڑے احسن اور بڑے اچھے طریقے سے پوری کرتی نظر آ رہی ہے. شہباز شریف اب شاید تمہاری سیاست کا کھیل ختم ہونے جا رہا ہے, اب تو تمہارے اپنے بھی تمہاری مخالفت میں کھڑے ہو چکے ہیں. تمہارے لیے اچھا یہی ہے کہ تم اپنے بڑھاپے کے اندر اپنی عزت بچاؤ, جلد از جلد پاکستان کے اندر صاف شفاف الیکشن کا اعلان کرو, ہارنے کے بعد اپنے گھر میں بیٹھ کر پاکستان کے مستقبل کو دیکھو اور مزے سے اس پیسے پر عیاشی کرو کہ جو پیسہ تم نے پاکستانی قوم کا لوٹا ہے, کیونکہ اس کے علاوہ اگر تم کچھ اور کرو گے تو اس میں تمہیں ذلت اور رسوائی
رسوائی اور بدنامی ہی ملے گی، عزت یا نیک نامی نہیں ملے گی۔